Islamic Supreme Council of Canada ਦੇ ਇਮਾਮ ਸੈਯਦ ਸੋਹਰਵਰਦੀ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆਈਸਿਸ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਮੁਸਲਮਾਨ ਅਮਨ ਪਸੰਦ ਹਨ ਅਤੇ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਪੋਰਟਰੇ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਗਲਤ ਹੈ। ਆਈਸਿਸ ਰਿਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਇਸਲਾਮ। ਸੈਯਦ ਸੋਹਰਵਰਦੀ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਗੱਲਬਾਤ ਅਤੇ ਵਿਸਥਾਰ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਆਈਸਿਸ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇੱਕ ਜੰਗ ਛੇੜੀਏ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਜੀ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਬਤਾਈਏ ਕਿ ਆਪ ਕੈਸੇ ਇਸ ਤਰਫ ਆਏ ਔਰ ਕਬ ਸੇ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹੈਂ। بیسیکلی جی ہمارا تو پورا خاندان دین کی خدمت میں ہے۔ ہم نہ صرف یہ کہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہیں بٹ آلسو تھرو اور بلڈ جی ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے ہیں۔ تو جو ہماری ہسٹری الحمدللہ ڈاکومنٹڈ ہے جی اس میں یہ ہے کہ ہمارے بزرگوں نے ہمیشہ دین کی خدمت کی، انہوں نے دین کو اپنا ذریعہ روزگار نہیں بنایا لیکن دین کی انہوں نے خدمت کی اپنی جان کے ساتھ جی۔ اور تو یہ ہماری پیدائش سے ہم نے یہ ساری چیزیں دیکھی ہیں تو وہ ہمارے خون میں ہیں۔ جناب سب سے پہلے تو بتائیے، ہم چاہیں گے کہ آج ہمارے جو درشک ہیں خاص طور کے اوپر جو نان مسلمز ہیں ان کو بھی پتہ چلے، کیونکہ آج جس طریقے سے پروفٹ محمد صاحب پیس بی اپون ہم ان کے بارے میں بات کی جاتی ہے اور بہت ساری مسکنسیپشن جو پھیلائی جاتی ہیں، تو کچھ ان کی زندگی میں سے ضرور ہمارے ساتھ شیئر کریے اور بیسیکلی اسلام کے جو بیسک بنیاد جو ہیں جو آج کل مس انٹرپریٹ کر کے لوگوں تک لائے جا رہے ہیں اس کے بارے میں بتائیے۔ نہیں جی، بڑا اہم سوال ہے آپ کا یہ۔ میں تو صرف ایک اس سوال کے جواب میں ایک سوال میں کرنا چاہوں گا اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس کا صحیح ایکسپلین کروں۔ جی مڈ ایٹیز سے پہلے جی دنیا میں کسی نے یہ ورڈ سنے تھے اسلامک ٹیرورزم، مسلم ٹیرورزم، جہادسٹ؟ رائٹ، نیور ہرڈ۔ رائٹ، اور یہ ساری چیز آئی ہے 80s کے بعد سے۔ تو نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کا پیغام 1400 سال پہلے دیا تھا اور ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی اس بات پر گواہ ہے، ان کے بعد ان کے جو کمپینین تھے، ان کی جو فیملی ممبرس تھے، ان سب کی کیا کہنا چاہیے ایویڈنسز موجود ہیں کہ انہوں نے ہمیشہ لوگوں کو پیار دیا ہے۔ ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ہماری قرآن کتاب، جو ہماری کتاب ہے قرآن کریم، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے لکھا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ساری کائنات کے لیے رحمت للعالمین ہیں، مرسی ہیں، خالی مسلمانوں کے لیے رسول نہیں ہیں، وہ ساری انسانیت کے رسول ہیں۔ وہ خالی مسلمانوں کے لیے مرسی نہیں ہیں، وہ ساری انسانیت کے لیے، یہاں تک کہ اللہ کی ساری مخلوق کے لیے مرسی ہیں۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیشہ اپنے ایون مخالفوں کے ساتھ محبت اور مربت کا سلوک کیا ہے۔ یعنی آپ امیجن کریں کہ موجودہ دور میں جو بڑی اپنے آپ کو ہم فریڈم کی بات کرتے ہیں، رائٹس کی بات کرتے ہیں اور فرگیونیس کی بات کرتے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی فرگیونیس آئی تھنک دنیا میں کہیں اس کی نظیر نہیں ملے گی۔ کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ آئے، مکہ فتح کیا، تو اٹ واز اے بلڈ لیس کنکویسٹ آف مکہ، نمبر ون، دیر واز ناٹ اے سنگل پرسن واز کلڈ۔ دوسری بات یہ کہ لوگ اس وقت بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن موجود تھے، وہ لوگ موجود تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جنہوں نے 22 سال سے زیادہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو خطرے میں ڈال رکھا تھا۔ دے ہیڈ سو مینی اٹیمپٹس ٹو کل ہم، انہوں نے ان کے اوپر وارز امپوز کی، انہوں نے ان کے گھروں پہ حملہ کیا، انہوں نے ان کو جہاں جو ان کی پیدائش کی جگہ یعنی مکہ سٹی تھا وہاں سے ان کو نکالا، ان کی فیملی کا بائیکاٹ کیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مارا، لہو لہان کر دیا اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کئی دفعہ لینے کی انہوں نے کوشش کی۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے، فاتح بن کر آئے، آپ قرآن کریم اٹھا کے پڑھیے، آج دنیا میں فاتح جب ہوتے ہیں تو وہ سر اکڑ کر اپنے مفتوحہ علاقوں میں داخل ہوتے ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت یہ تھی کہ آپ کا سر جھکا ہوا تھا، اتنا جھکا ہوا تھا کہ جس اونٹ پر بیٹھے ہوئے تھے اس کی بیک کے ساتھ رسول پاک کا سر لگا ہوا تھا، اکڑے ہوئے نہیں تھے۔ پھر جب رسول پاک آئے مکہ میں تو آپ کے سامنے آپ کے دشمن کھڑے ہوئے تھے، ابو سفیان جیسا دشمن جس نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف پوری سازش کی، ہر طرح سے ان کو اس نے ختم کرنے کی کوشش کی، وہ بھی سامنے کھڑا ہوا تھا۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف دیکھ کے کہا، اے ابو سفیان، آج تمہیں بھی معافی ہے اور تیرے گھر کے اندر جو گھس جائے اس کو بھی معافی ہے۔ سب یعنی بدترین دشمنوں کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سب کو معافی ہے۔ تو یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اس قسم کے انسان اور اللہ کے نبی اللہ نے بنا کے بھیجا ہے۔ مسلمان کبھی بھی یاد رکھیں، جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی کہتا ہے، ان کا فالوور کہتا ہے، وہ کبھی بھی اللہ کے مخلوق پر ظالم نہیں ہوگا، نفرت اس کے دل میں نہیں ہوگی۔ جس مسلمان کے دل میں نفرت ہے، اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے اور نفرت رکھتا ہے، دوسروں پہ ظلم کرتا ہے، دوسروں کا حق مارتا ہے، اس کو یہ سوچ لینا چاہیے کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت سے اپنے آپ کو محروم کرتا ہے۔ حضور پاک کی امتی وہ نہیں ہے صحیح معنوں میں، اس کو اپنے آپ کو صحیح کرنا چاہیے۔
سو جیسے آپ نے بات کی کہ فراخ دلی اور اتنے سب کے ساتھ پیار محبت کا جو کانسیپٹ تھا وہ انہوں نے چلا واک دا ٹاک کی, صرف بولا ہی نہیں. بالکل. لیکن آج جیسے آپ نے جو بات کی 80s کے بعد جو یہ ورڈز کافی پرچلت ہو رہے ہیں اور آج یہ انفارچونیٹلی آج جب ہم دیکھتے ہیں تو ایک الگ نظریے سے جو ہے لوگوں میں, خاص طور کے اوپر نان مسلمز میں جو ہے ایک یہ بات پھیل رہی ہے کہ جو مسلمان لوگ ہیں یہ دے بلیو ان ٹیررزم اور دے بلیو ان کلنگ آف پیپل, انوسنٹ پیپل. لیکن کیونکہ ایسے کچھ انسیڈنٹس ہوتے ہیں جس کے ساتھ یہ کام خراب ہو جاتا ہے, تھوڑا سا اور پروفیٹ محمد صاحب کی لائف میں سے اگر آپ کچھ شیئر کر سکیں تاکہ عام جنتا کو بھی پتہ چلے کہ نہیں, یہ نہیں ہے جو میسج آج غلط پیش کیا جا رہا ہے. دیکھیے جو بات اہم ہے وہ یہ ہے کہ 80s سے پہلے یہ چیزیں نہیں تھیں. 80s کے بعد یہ کیسے آئیں؟ سب سے پہلے تو آپ دیکھ لیجئے کہ یہ امریکہ, مغربی دنیا نے جب افغانستان کے اندر سوویت یونین نے قبضہ کر لیا تو انہوں نے سوویت یونین کو نکالنا تھا وہاں سے. اب یہ خود تو سوویت یونین سے لڑنے کو تیار نہیں تھے, تو انہوں نے ان لوگوں کی ریکروٹمنٹ کی پاکستان کے اندر, مڈل ایسٹ کے اندر, مسلمان ملکوں کے اندر, جو ایک ایسے سیکٹ سے, جس طرح سے اور مذاہب کے اندر سیکٹ ہوتے ہیں اس طرح مسلمانوں میں بھی سیکٹ ہیں. مسلمان کوئی مونولیتھک ریلیجن نہیں ہے, کمیونٹی نہیں ہے, وی آر ڈیوائڈڈ آلسو. سو ہمارے ہاں ایک فرقہ ہے, اس کا نام ہے وہابی سلفی فرقہ. یہ فرقے کے لوگ ہمیشہ سے سخت رہے, انہوں نے مسلمانوں کو قتل کیا ہے, غیر مسلموں کو قتل نہیں کیا انہوں نے. تو ان لوگوں کو امریکہ نے, ان کے ماننے والوں کو, اب سارے اس میں تو نہیں گئے لیکن اس میں جو ایکسٹریمسٹ تھے, جو ان میں زیادہ اگریسو تھے, ان کو امریکہ نے ریکروٹ کر لیا. یہ جناب سوویت یونین سے لڑتے رہے, ان کو ساری دنیا مجاہدین مجاہدین کہتی رہی, انہی کا نام طالبان رکھا گیا. اور ان لوگوں نے جب سوویت یونین کو ڈیفیٹ دے دی تو پھر اب ان لوگوں کے جب پیسے امریکہ نے بند کیے تو انہوں نے بندوقیں امریکہ کی طرف کر دی, ٹوئن ٹاورز کو گرا دیا. تو یہ تو ٹیررسٹ پہلے بھی تھے, مجاہدین نہیں تھے یہ پہلے, لیکن ان کو اس وقت مجاہدین کہا جاتا تھا. تو ان لوگوں کو مسلمان کمیونٹی میں, مسلمان کمیونٹی میں ان کو پروان چڑھایا گیا ہے, ان کو پلانٹ کیا گیا ہے, ان کو خریدا گیا ہے, ان کو ویپنز دیے گئے ہیں, ان کو ہتھیار دیے گئے ہیں, ان کو سب چیزیں دی گئی ہیں. تو جب ان کو یہ ساری چیزیں دی گئی ہیں تو یہ ہمارے اندر تو اس کو امپوز کیا گیا, ان کو پیدا کیا گیا. دوسری بات یہ کہ اب آئیسل اور آئیسس دیکھیں کتنے ظالم لوگ ہیں, کتنے حکمران, کتنے سخت ہیں, کتنے ٹیررسٹ ہیں یہ لوگ. کہ ان لوگوں نے نہ صرف یہ کہ عیسائیوں کو قتل کیا ہے, یزیدیوں کو قتل کیا ہے, غیر مسلموں کو قتل کیا ہے, انہوں نے بے شمار ہزاروں مسلمانوں کے قاتل ہیں یہ. سیریا کے اندر ہزاروں سنی مسلمان, شیعہ مسلمان انہوں نے مار ڈالے ہیں, عراق کے اندر انہوں نے کر دیا ہے. اور غور کریں آپ, وہ شرائنز جو مسلمانوں نے صدیوں سے جس کو خود بنایا, جن کی حفاظت کی, مزارات جنہیں ہم بول رہے ہیں, مسلمانوں کی ہر حکومت نے ان کی حفاظت کی, ان لوگوں نے آ کے ان مزارات کو بموں سے اڑایا. تو انہوں نے تو مسلمانوں کو تباہ کیا ہے. اور یہ کیوں پیدا ہوئے؟ 5 سال پہلے امریکہ, مغربی دنیا بشار الاسد کو حکومت سے ہٹانا چاہتی تھی, انہوں نے لوکل ریکروٹمنٹ کی وہاں پر, انہیں وہابیوں کو, انہیں سلفیوں کو انہوں نے ریکروٹ کیا بشار الاسد کے خلاف لڑانے کے لیے. پھر جب ان لوگوں نے مغربی دنیا کے رپورٹرز کو بی ہیڈ کرنا شروع کیا, ساری دنیا جاگ گئی. اس سے پہلے یہ قتل کر رہے تھے, کوئی بھی کوئی نہیں جاگا تھا, سب لوگ خاموش بیٹھے ہوئے تھے, کیونکہ یہ مسلمانوں کے قتل کر رہے تھے, اس لیے کسی کو پرواہ نہیں تھی. جیسے انہوں نے اپنی تلواروں کے رخ, اپنی بندوقوں کے رخ, اپنے ٹیررزم کا رخ مغربی دنیا کے لوگوں کی طرف موڑ دیا, ساری دنیا میں ہلچل مچ گئی. تو یہ تو مسلمانوں کے لوگ ہی نہیں ہیں, ٹھیک ہے وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں, لیکن یہ تو وہ ظالم لوگ ہیں جن کو ٹرین کیا گیا ہے, جن کو ویپنز دیے گئے ہیں, جن کو فنڈ دیے گئے ہیں. اتنے بڑے بڑے ٹینک, ویری سوفسٹیکیٹڈ ٹیکنالوجی. آئیسل از دا ریچسٹ ٹیررسٹ آرگنائزیشن ان دا ورلڈ. ویئر دس منی کمنگ؟ ہو از گیونگ دیم ویپن؟ دے کین ناٹ مینوفیکچر ٹینکس, دے کین ناٹ مینوفیکچر آرمری, دے کین ناٹ مینوفیکچر گنس, دے آر گیٹنگ اٹ. اور یہ ٹینک جو ہوتے ہیں کوئی چھوٹی سی چیز نہیں ہوتی, کوئی بٹوے میں چھپا کے لے جائے, ان کو دیا جا رہا ہے. تو میں جو عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ان لوگوں کو مسلمان کمیونٹی میں پلانٹ کیا گیا ہے, اور یہ مسلمان کمیونٹی کے وہی لوگ ہیں جو ایک مخصوص سیکٹ کے, ان لوگوں نے نبی علیہ السلام, ان کے جو آبا و اجداد تھے ان کا نام تھا خوارج. خوارج مینس آؤٹ سائڈرس. امام حسین کو, رسول پاک کے جو نواسے ہیں, ان کو شہید انہی لوگوں کے آبا و اجداد نے کیا. یزید جیسے ظالم حکمران کو اسلامی حکومت پہ مسلط انہی کے آبا و اجداد نے کیا. امام علی
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کزن، حضور کی بیٹی کے شوہر حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا، ان کے شوہر، ان کو شہید انہوں نے کیا، رسول پاک کے تیسرے خلیفہ حضرت عثمان کو انہوں نے شہید کیا. تو اب آپ اندازہ لگائیں ان کی ہسٹری وائلنٹ ہے، اور مغربی دنیا کو پتا تھا کہ ان کے لیے لڑنے کے لیے یہی ملیں گے، کوئی اور مسلمان تیار نہیں ہوگا، نہ کوئی شیعہ مسلمان تیار ہوگا، نہ کوئی سنی مسلمان تیار ہوگا، نہ کوئی صوفی مسلمان تیار ہوگا، یہی تیار ہوں گے. اب اس میں سعودی عرب انوالو ہوا، اس میں پاکستان انوالو ہوا، پاکستان تو انوالو یوں کہیں گے، پاکستان کی گورنمنٹ انوالو ہوئی، اس میں آرمی انوالو ہوئی، ان لوگوں نے مل کر امریکہ سے پیسے لینے تھے، امریکہ سے اسلحہ لینا تھا، سارا مسلمان ملکوں کا بیڑا غرق کر دیا انہوں نے. ਘਰ ਇੱਕ ਐਸੀ ਥਾਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਹਰ ਕੋਈ ਆਪਣੀ ਨਿੱਜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਸੁਨਹਿਰੀ ਪਲ ਯਾਦ ਰੱਖਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਪਿਆਰ ਭਰਿਆ ਜੀਵਨ ਬਤੀਤ ਕਰਦਾ ਹੈ. ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਤਾਂ ਹੀ ਪੂਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਦ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਨੂੰ ਸਜੇ ਹੋਏ ਘਰ 'ਚ ਬਦਲਿਆ ਜਾਵੇ. ਨਵੇਂ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਫਰੇਮਿੰਗ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਫਿਨਿਸ਼ਿੰਗ ਤੱਕ, ਡਰੇਪਰੀ ਪੇਂਟਿੰਗਸ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਡੈਕੋਰੇਸ਼ਨ ਅਸੈਸਰੀਜ਼ ਤੱਕ, ਤੁਸੀਂ ਐਸ ਕੇ ਹੋਮ ਡਿਜ਼ਾਈਨਸ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਨੂੰ ਹਕੀਕਤ 'ਚ ਬਦਲ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਕੰਟੈਕਟ ਕਰੋ ਸੰਦੀਪ ਕੌਰ 604-825-9295. تو جیسے آپ نے جو بات کی، ہسٹری جو ہے یہ شو کرتی ہے کہ یہ لوگ تو ویسے ہی جو ہیں شروع سے ہی قتل کرتے رہے ہیں، لیکن اب کیونکہ ویسٹرن ملکوں کی طرف یہ جو حالات بگڑ رہے ہیں ان کی طرف سے، تو اس لیے بہت شور شرابہ کیا جا رہا ہے. لیکن اب جو سچویشن بنی ہوئی ہے اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں، کیسے ویسٹرن ملک اور مسلم لوگ اکٹھے ہو کے یہ جو کام چل رہا ہے اس کے خلاف ایک اف آئی میں سے ایک جہاد جو ہے وہ کیا جائے، تاکہ بے گناہ لوگ جو مارے جا رہے ہیں، چاہے وہ مسلمان ہو یا کوئی عیسائی ہو، اصل میں خون تو ایک انسان کا گر رہا ہے. تو کیا کرتے ہیں آپ، سمجھتے ہیں کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں جی، وہی کرنا چاہیے جو ہم نے کیا 9/11 سے پہلے. میں نے مسلمز اگینسٹ ٹیررزم 97 میں بنائی تھی، 9/11 2001 میں ہوا ہے. جی، تمام مسلمانوں کو، جو الحمدللہ میجورٹی، اوور ویلمنگ میجورٹی آف مسلمز ہیں، ان کو یہی کرنا چاہیے کہ ان لوگوں کو آئسولیٹ کریں، ان کو ایکسپوز کریں، اور جو وائلنس کا رستہ اختیار کرتا ہے اس کو کنڈیم کریں، اور یہ لوگوں کو بتائیں کہ یہ مسلمان نہیں ہیں. اور اگر ان کو تعلیم دی جا سکتی ہے، ان کو سمجھایا جا سکتا ہے، تو ان کے ساتھ ڈائلاگ کریں. میں یہ چیلنج کرتا ہوں جی، یہ سارے ٹیررسٹ جتنے بھی ہیں جو اسلام کے نام پہ ٹیررزم کر رہے ہیں، کم اینڈ ٹاک، پروو می دیٹ یو آر رائٹ، پروو می دیٹ آئی ایم رانگ، بٹ دے ڈونٹ کم، دے ڈونٹ ٹاک. اس لیے کہ وہ خود جو مسلمان ان سے ڈس ایگری ہوتے ہیں، یہ ان مسلمانوں کو بھی کہتے ہیں کہ یہ کافر ہیں. ان مسلمانوں کو بھی بولتے ہیں دے آر انفیڈل، دے آر پیگنز، دے آر انوویٹرز. تو اب جب یہ صورت حال ہے، تو اب اس میں آئی تھنک اٹس اے کامن ریسپانسبلٹی آف آل مسلمس کہ وہ کم از کم یہ کہ ان کے ساتھ تعلقات ختم کریں، ان کو الگ کریں، ان کو تعلیم دیں. اور گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی یہ ہے، کیونکہ وی کین ناٹ ٹیک لا ان ٹو اوور اون ہینڈس. آئی کین ناٹ بی انٹیلیجنس آفیسر، آئی کین ناٹ گو اینڈ چیک آن پیپل وٹ آر دے ڈوئنگ. یہ گورنمنٹ کر سکتی ہے کیونکہ اس کے پاس اتھارٹی ہے. تو گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ ان لوگوں کو، کہ جن کو مسلمانوں سے بھی خطرہ ہے، جن کو، جن سے مسلمانوں کو خطرہ ہے، عیسائیوں کو خطرہ ہے، یہودیوں کو خطرہ ہے، انسانیت کو خطرہ ہے، ان لوگوں کے جو مذہبی لوگ ہیں، جو ان کے اسکالرز ہیں، ان کو ذرا چیک کریں کہ یہ لوگ کیا پریچ کر رہے ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں جی، اس ملک کے اندر، اس ہمارے ملک کینیڈا کے اندر، پیپل اوپنلی پریچ ہیٹ اینڈ گورنمنٹ ڈز نتھنگ اباؤٹ اٹ. تو ہمیں یہ چاہیے کہ یہ جو ہیٹ کو اسپریڈ کرنے والے لوگ ہیں، چاہے وہ کسی مذہب کے مسلمان ہو، کوئی بھی ہو، ان کو ہم کنٹرول کریں، ان کو ہم مانیٹر کریں، اور اگر وہ لا کو توڑیں تو ان کو ٹرائل کریں، ان کو کورٹ میں لے کے آئیں، ان کو جسٹس، لیٹ دیم فیس جسٹس. جب تک یہ نہیں ہوگا، یہ مسئلہ جو ہے نا اسی طرح سے خراب ہوتا رہے گا. ینگسٹرز کی جب ہم بات کر رہے ہیں، اور آج کل ینگسٹرز جو ہیں بہت سارے جو ریڈیکلائز ہو رہے ہیں، ان کو آپ کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ کیونکہ جیسے آپ نے جو بات کی، اسلام تو ایک ریلیجن آف پیس ہے، ایک دوسرے کے ساتھ سانجھ کے ڈالنے کی جو آپ نے بات کی ہے، تو اب ینگسٹرز کو کیسے روکا جائے اس طرف سے؟ اور خاص طور کے اوپر سوشل میڈیا آج بہت پرچلت ہے، اور ون گیٹس انٹائزڈ بائی آل دس، واٹ شوڈ بی ڈن؟ دیکھیں، ینگسٹرز کو اس فنیٹیسزم اور ایکسٹریمزم کی طرف روکنے کے لیے صرف ایک طریقہ ہے، اور وہ طریقہ ہے کہ یو اسٹاپ دا پرابلم ایٹ دا سورس. ہماری جو گورنمنٹ ہے، یہ ریئیکٹ کر رہی ہے ٹورڈز اے کرائسس. اور ابھی جو نئی لیجسلیشن ہماری گورنمنٹ نے پروپوز کر رہی ہے، اٹس آل ریئیکٹو، اٹس آل ریئیکشن ٹو واٹ وینٹ ان آٹوا، واٹ وینٹ ان مونٹریال، پیرس میں جو ہوا ہے.
اور اس کے نتیجے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وی آر فیلنگ. 9/11 کے بعد آج تک ٹیرورزم کم نہیں ہوا, بڑا ہے. ٹیرورزم چھوٹی سی جگہ سے شروع ہو کر پوری دنیا میں پھیل گیا ہے. کوئی ملک اس سے اب سیف نہیں رہا. تو اس کا مطلب ہے کہ جو پالیسیز گورنمنٹس اڈاپٹ کر رہی ہیں ویسٹرن کنٹریز ایز ویل ایز مسلم کنٹریز, دے آر ناٹ, دوز پالیسیز آر ناٹ ورکنگ, دوز پروسیجرز آر ناٹ ورکنگ, وہ لیجسلیشن وہ کام نہیں کر رہی ہے. لیجسلیشن اور پالیسیز جو گورنمنٹ کو اختیار کرنی ہے کہ گو ٹو دا سورس. اینڈ وٹ از دا سورس؟ فرسٹ ہیٹ اسپیچ, انٹالرنس. یہاں پر مسجدوں میں, میں آپ کو بتا رہا ہوں, دس از ٹرو, مسجدوں میں سکھایا جاتا ہے کہ اگر تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی برتھ کو سیلیبریٹ کرو گے تو تم انوویٹر ہو, تم پیگن ہو, تم کافر ہو. میں آپ کو بتاؤں, اب آپ اندازہ لگائیے کہ جب ایک امام, جہاں بچے بھی ہیں, یوتھ بھی ہیں, عورتیں بھی ہیں, مرد بھی ہیں, وہ کھڑے ہو کے یہ کہے گا کہ تمہارا مسلمان بھائی کافر ہے اس لیے کہ اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی برتھ ڈے کو سیلیبریٹ کیا ہے, تو وہ جو سننے والے ہوں گے, اب چاہے وہ سارے اس سے متاثر نہ ہوں, ایک ہاتھ تو متاثر ہو جائے گا. بالکل. اور ایک ہاتھ جو متاثر ہو جائے گا, سب سے پہلے تو وہ مسلمانوں کی نفرت اپنے دل میں پیدا کرے گا. جب مسلمانوں کی نفرت پیدا ہو جائے گی تو وہ جو غیر مسلم ہے وہ ان سے زیادہ ہیٹ کرے گا. وہ تو سکھوں سے زیادہ ہیٹ کرے گا, وہ تو ہندوؤں سے زیادہ ہیٹ کرے گا, وہ یہودیوں اور سکھوں عیسائیوں سے زیادہ ہیٹ کرے گا, کیونکہ وہ پہلے ہی مسلمانوں سے نفرت کرتا ہے. تو یہ جو جب تک گورنمنٹ ایسے لاز نہیں بنائے گی کہ مسجدوں کے اندر, یونیورسٹیوں کے اندر, لیکچرز کے اندر اسٹاپ ہیٹ پریچنگ, جب تک یہ نہیں ہوگا یہ ٹیررزم اور پھیلے گا. دا اونلی سولوشن وی ہیو از ٹو بی پرو ایکٹیو اینڈ اسٹاپ دا پرابلم ایٹ دا سورس. ریئیکشن آپ کرتے رہیں گے, فائر فائٹنگ, یو ول آلویز بی فائر فائٹنگ, اینڈ ہاؤ لانگ یو گونا کنٹینیو فائر فائٹنگ؟ جی بالکل, جیسے آپ نے کہا کہ ریئیکٹیو جو اپروچ ہو رہی ہے اس کا دنیا بھر میں اثر جو ہے ہمارے سامنے ہے. تو کمنگ بیک, اسلام جو ہے, جو آپ نے بتایا, جیسے آپ پریچ کرتے ہیں, جاتے ہیں, بتاتے ہیں, اب کیونکہ مدرسوں میں بھی یا اور جگہوں میں بھی ایسی جو ایک سوچ ہے وہ زیادہ بڑھ رہی ہے, اس کے اندر جو مسلمان بھائی ہیں وہ کیسے اپنا رول نبھائیں؟ کیونکہ عام طور کے اوپر جہاں پہ ان کی, چاہے وہ کم لوگ ہیں لیکن دہشت کی وجہ سے وہ کامیاب ہو جاتے ہیں, اور میجورٹی آف مسلم جو ہیں وہ تو پیس لونگ ہیں لیکن ان کی آواز دب جاتی ہے, ان کو آپ کیا میسج دینا چاہیں؟ دیکھیں, جو میجورٹی اگر وہ خاموش رہے گی یا ان کی آواز کو دبا دیا جائے گا اور اس آواز کو دبا دیں گے, تو یاد رکھیے اس میں سب مسلمانوں کا نقصان ہے اور یہ ہمارے دین کی خلاف ہے. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کے بارے میں فرمایا کہ تم بہترین امت ہو, اس لیے نہیں کہ تم گڈ لکنگ پیپل ہو, اس لیے ہو کہ تم ایک اچھا کام کرتے ہو. وہ اچھا کام کیا ہے؟ امر بالمعروف و نہی عن المنکر. کیا مطلب اس کا؟ کہ تم لوگوں کو اچھائی کی طرف بلاتے ہو, خود بھی اچھا کام کرتے ہو, لوگوں کو بھی اچھائی کی دعوت دیتے ہو, اور اگر تم کمیونٹی میں برائی دیکھتے ہو تو اس کے خلاف بولتے ہو. وائلنس نہیں اختیار کرنا, بولنا, لکھنا. تو یہ مسلمان جو اوور ویلمنگ میجورٹی ہے, 1.6 billion مسلمز اراؤنڈ دا ورلڈ, اس میں میجورٹی, اوور ویلمنگ میجورٹی, 99% میجورٹی, وہ بڑی پیسفل ہے, بڑی لا ابائڈنگ ہے, نارمل انسان ہے. تو ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ کم از کم اس کے خلاف بولیں, اس کے خلاف اٹھیں, لکھیں, اپنے بچوں کو ان چیزوں سے بچائیں. اور جو لوگ بھی ہیٹ پریچ کرتے ہیں, جو مسلمانوں کے خلاف نفرت پھیلاتے ہیں, غیر مسلموں کے خلاف نفرت پھیلاتے ہیں, نہ ان کی مسجدوں میں جائیں, نہ ان کو چندے دیں, نہ ان سے اپنے بچوں کا تعلق رکھیں, نہ ان کے مدرسوں میں بچوں کو داخل کروائیں. جب تک یہ نہیں ہوگا جی, یہ مسلمان ہمیشہ اس صورتحال کو فیس کرتے رہیں گے. مسلمان بھی فائر فائٹنگ کرتے رہیں گے, دنیا کی حکومتیں بھی فائر فائٹنگ کرتی رہیں گی, اور اس طرح سے یہ میس بڑھتا چلا جائے گا. اس کو روکنے کا طریقہ یہ ہے کہ خود مسلمان پہلے ذمہ داری اٹھائیں کہ وی ول ناٹ کوآپریٹ, وی ول ناٹ ٹالوریٹ اینی انٹالرنس ان آور کمیونٹی. کوئی بھی ریلیجیس لیڈر ہو, کتنا ہی بڑا وہ مولوی صاحب ہو, کتنا بڑا عالم ہو, کتنا بڑا اسکالر ہو, ایز لانگ ایز کہ وہ انٹالرنس پریچ کرتا ہے, نفرت پیدا کرتا ہے مسلمان کے خلاف یا غیر مسلم کے خلاف, وی ول ناٹ ایکسیپٹ. کیونکہ ہمارے دین میں نفرت نہیں ہے, ہمارے دین میں محبت ہے. یہ ہم لوگ صوفیوں کے ماننے والے ہیں جنہوں نے پوری زندگی لوگوں کو جوڑا ہے, کبھی بھی توڑا نہیں ہے. اور ہماری کتاب قرآن کریم کا بھی یہ حکم ہے, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی کردار رہا ہے, ہمیشہ یہی رہا ہے, انہوں نے لوگوں کو جوڑا ہے, توڑا نہیں. جی, اور اس کے اندر آپ جیسے اور آپ کے جیسے اور بہت سارے جو لیڈرز ہیں, کیا آپ کی طرف سے کچھ ایسی کوشش کی جا رہی ہے کہ ایک تو آپ آف کورس ون آن ون اور اپنی
जो सब होती हैं अपनी मीटिंग्स होती हैं उनमें आप ये बात कर लेते हैं, बट ऑन अ वाइडर स्केल और आज टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके ये मैसेज क्या पहुँचाने की कुछ कोशिश की जा रही है? जी बिल्कुल, कोशिश की जा रही है अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत सारे, मैं अकेला नहीं हूँ, बहुत सारे मुसलमान स्कॉलर्स हैं, इमाम्स हैं, कम्युनिटी लीडर्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, माशाल्लाह वो बड़ा इसमें काम कर रहे हैं। लेकिन मसला ये होता है जी कि अगर एक जगह एक इंसान भी खुदकश सुइसाइड बॉम्बर बन जाए, राइट, वो हज़ारों के पॉजिटिव काम को ख़राब कर देता है। तो क्योंकि नेगेटिविटी जो होती है, डिस्ट्रक्शन जो होती है, मोर विजिबल होती है, मोर उसको एक्सपोजर मिलता है, तो जो पॉजिटिव काम हो रहा होता है वो छुप जाता है। बदकिस्मती है तो हमारे यहाँ, तो अगर एक भी सुइसाइड बॉम्बर होगा वो लाखों इंसानों से भारी इसलिए होगा क्योंकि उसने जो तबाही फैलाई है वो लाखों इंसानों के अच्छे और मुस्बत काम को छुपा देती है। बिल्कुल सही फरमाया जी। जैसे अभी हाल ही में हमने देखा कि एक जापानीज जर्नलिस्ट जो, उसका सिर कलम कर दिया गया, और जितना मर्जी पीस का मैसेज अब आप जैसे लोग देते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसे इंसिडेंट्स के साथ लोगों की भावनाएं जो हैं कहीं और तरफ चली जाती हैं। बहरहाल, जैसे आपने सरकार का कहा और मुस्लिम्स की तरफ आपने जो इशारा करके बात की है, जो नॉन मुस्लिम्स हैं वो कैसे अपना योगदान डाल सकते हैं कि हम सारे जो हैं अपने अपने मुल्कों में एक अच्छा समाज जो है उसमें अपना योगदान डाल सकें? बड़ा अच्छा सवाल है ये आपका। देखें, चाहे हम किसी भी मज़हब के मानने वाले हों या कोई मज़हब ही नहीं है, जी, एग्नोस्टिक्स हैं, एथियस्ट हैं, right, देखिए वी आर ऑल ह्यूमन बींग्स, तो अगर हम आपस में एक दूसरे के खिलाफ हो जाएंगे, एक दूसरे से नफरत फैलाएंगे, मुसलमान और गैर मुसलमान, तो इसमें टेररिस्ट लोगों की सक्सेस है, बिकॉज दिस इज वॉट दे वॉन्ट, राइट, बिकॉज दे आर हेटफुल पीपल एंड दे वॉन्ट टू सी हेट अमंग अदर पीपल ऑल्सो। सो हम तमाम मजाहिब के लोग, हम लोगों को चाहिए कि हम वायलेंस के खिलाफ इकट्ठे हो जाएं। ठीक है, हमारे अलग अलग बिलीव्स हैं, हमारे अलग अलग ट्रेडिशंस हैं, लेकिन हमारे यहाँ एक चीज़ कॉमन है कि वी ऑल कंडेम वायलेंस, वी ऑल आर ह्यूमन बींग्स, वी ऑल वॉन्ट पीस। सो इस एजेंडे के ऊपर अगर हम सब इकट्ठे हो जाएं, हर शहर के अंदर, हर टाउन के अंदर, हर मुल्क के अंदर, तो मैं आपको बताता हूँ जी, टेररिज्म बहुत हद तक ख़त्म हो सकता है। हम सबको एक होना पड़ेगा, जब तक हम एक नहीं होंगे वायलेंस के खिलाफ और टेररिज्म के खिलाफ, ये मसला हमारा और भी ख़राब से ख़राब तौर होता चला जाएगा। हमें इस बात पे आपस में डिवाइड नहीं करना चाहिए कि ये सिख है, ये मुसलमान है, ये ईसाई है, ये यहूदी है। हमें इकट्ठा होना इसलिए ज़रूरी है कि अगर इकट्ठे ना होने से टेररिज्म को सक्सेस मिलती है, उस वो स्प्रेड होता है। अगर हम इकट्ठे हो जाएंगे और आपस में हम नफरत करने की बजाय, एक दूसरे को ब्लेम करने की बजाय, लोग कहते हैं जी तुम्हारी कुरान की किताब, तुम्हारी किताब में लिखा है, कुरान में लिखा है कि तुम जाओ सारे किल ऑल द इनफिडल्स, देयर इज नो सच थिंग। मैं आपको बताऊं जी, मैं हैरान होता हूं कि बाज लोग इतने हेट फुल हो गए मुसलमानों के खिलाफ, इस मुल्क में इस्लामोफोब हो गए कि वो अपनी तरफ से एक इंग्लिश इबारत बना के कहते हैं, ओ दिस इज इन कुरान एंड दिस इज द वर्स नंबर, और वो आप कुरान में जाके तलाश करो, यू विल नेवर फाइंड देम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस बना लेंगे, कहेंगे तुम्हारे नबी ने फलानी किताब में ये लिखा है, ये कहा है। तो जब ये इतनी फैब्रिकेशन लाइज की होती हैं, झूठ की होती हैं, तो उसके नतीजे में हमें मोहतात होना चाहिए और किसी इस्लामिक स्कॉलर से जो दीन को सही समझता है, खास तौर पे सूफी स्कॉलर से पूछें, तो वो आपको दीन सही समझा सकता है। इट इज़ अ प्लेजर टॉकिंग टू यू जी। और जो आपने अखीर में बात की, क्योंकि हर तरफ जो हैं, जो हर एक समाज में कुछ गंदे अंसर होते हैं जो कि इस सिचुएशन का फ़ायदा लेते हैं, लेकिन अगर लाइक माइंडेड लोग इकट्ठे होकर आगे आएँ और इन चीज़ों के प्रति अपना योगदान डालें, तो डेफिनेटली कोई ना कोई रिजल्ट होगा। थैंक यू एंड बेस्ट विशेज। थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी। सो इस नाल ही करते हैं जी अज्ज दे इस प्रोग्राम की इत्थे ही समाप्ति। फीडबैक जरूर देना 604-603-7555 या फिर ईमेल राही भी संपर्क कर सकते हो harpreetsingshow@gmail.com। धन्यवाद जी असी अपने स्पॉन्सर ते एडवरटाइजर्स दे जिन्हां दी बदौलत ही प्रोग्राम तुहाडे तक पहुँचते हैं। आप सब नूं बेनती करते हैं कि इस प्रोग्राम नूं निरंतर अगे चलाउण वास्ते तुसीं साडा सहयोग जरूर दिओ थ्रू एडवरटाइजमेंट या स्पॉन्सरशिप, ताकि इस प्रोग्राम नूं असीं कंटिन्यू रख सकीए। लैना आ गया, फिर मुलाकात करांगे, तद तक गुड बाय।